الله الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا زندہ شاہ مدار الحسنی والحسینی الحلبی والمقفوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ برادران ملت اسلامیہ پہلی اور سب سے بڑی مبارک بات دینا چاہتا ہوں میں آج کی اس کانفرنس کے ذکر شاہ حسین کے ان تمام افراد کا جنہوں نے اس کا اہتمام کیا جنہوں نے ہمیں اپنی بہترین کمائیوں میں سے پیسہ لے کر ذکر کیا اللہ تبارک و تعالیٰ سرکار سید امام حسین علیہ السلام اور ان کے اجداد کے ذکر کے صدقے میں ان کی کمائیوں میں جو مجموعی اور ناجوانی ترقیتہ فرمایا ان کے کاروبار کو تگونا اور اچھوڑا فروغ ہوتا فرمائے ان کو حوصلہ عطا فرمائے ان کو اکبر حضرت علی اکبر کی جوانی کی وہ عظمت و مرتبت جس کی قیامت تک کوئی جواب پیش نہیں کر سکتا ہے ان کو حفظت و سمانے عطا آمین مسئلہ یہ ہے ابھی ہمارے ساتھ نے فرمایا تحریر تک قلم میں تو آج تک سب جانے کئی باتیں آپ سے پوچھنا تو آپ کو کرنا پڑے گا جب کسی کو کسی کسی بنتا ہے اکور لوگوں کو ریکوائر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں بہت سر صاحب بخاری شریف کا درد دے رہے ہیں پوچھیے ان سے کہ لوگ تعزیت کرتے ہیں فائدہ صاحب نہیں کرتے آپ کی زبان لوگوں کے ساتھ میں تعزیت کر لی جاتی ہے ایک ایک طرف تو ذہن میں میری بات رکھیے گا دوسری طرف یہ ہے کہ کسی کا جوان بیٹا آپ کو سائیکل چلا رہا ہے اور ایکسیڈنٹ ہو گیا تھوڑا کمپیوٹر مرا نہیں بنتا باقاعدہ حیات ہے تو پورا گاؤں پورا محلہ بھاگا چلا جا رہا ہے کیا تعلیم ابھی کیوں ہے زندہ تعلیم کیوں ہے وہ بھی عزت تعلیم ہوتی ہے تو تعلیم کیوں کر رہے ہو دوسرا آپ کو بتانا میرا یہ ہے اس کا ایمان خطرے میں ہے جو یہ کہتا ہے ہم بتا ہم تخت اور تعلیم آگے بٹھانے والوں سے اگر تمہارے گھر میں موت ہو جائے تو کیا تم کیا ڈھول بجاؤ گے بازے بجاؤ گے سن لے مجھ سے آپ سے ابھی میرے چاک پہ بدبو آئے گی شاید میری لکھی ہوگی آپ کو نہ رکھنا کوئی مدد کی اب دو حدیثیں بتا دوں میں آپ سے مجھے اس معاملے میں بہت زیادہ بدنام کیا جاتا ہے آپ لوگ بھی ذرا بات ذہن میں رکھ لیں ڈاکٹر مولوی عالم پایا ہے باجے کو جائز قرار دیتے ہیں ہم دیتے تھے وہاں پہ ہڈوا ہڈوا جی بالکل یہ بات ہے پورے ہندوستان کے جس کو جو کھاتے ہیں وہ ایسا لے کے جائے پہلی بات تو کبھی کہ ہم نے آج تک باجے کو جائز قرار نہیں دیا یہ بیٹھے بیٹھے صاحب ہر تقریب میں سب سے پہلے یہ کہا ہے کہ میرے آقا کی حدیث پاک ہے کلو مذاکر حرام ہمیشہ کہو کہ تمام باجے حرام ہیں تم جو باجے بجاؤ جائز ہو گئے ہو گئے تم جو ٹرننگ سنو اس موبائل پہ جائز ہے تم میلا میلا دو گھنٹے کے لیے اور رات کا
نے یہ حدیث ہمیشہ پڑھی آپ بھی پڑھیں کلو مضامین حرام لفظ کل ہے جو پڑھنے کے وجہ سے جو کل کا مقصد کیا ہوتا ہے یہ کسی مریض کا کل نہیں ہے کل ہے پہلی بات تو یہ کہ مضامین اور یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جن کی کتاب الایمان سبا سلام شریف شریف مچڑا اس میں 72 بار سنا جائے اس کو ایمان داخل کر رکھا ہے حسین کے لیے تو میں پہلے سے پہلے آئی ایسی شروع کر دیتا ہوں مگر کہتا کیوں اس بریلی شریف کو سوتے ہیں آپ کو دیکھا نہیں ہوتا اس میں قبائلی ہوتی کہ نہیں ہوتی اس میں باتیں بچے کے نہیں بچے سوداگران کے آگے قبالی پیچھے قبالی تائیں قبالی بائیں قبالی اوپر قبالی نیچے قبالی اور ایک مولوی صاحب یا مفتی صاحب آتے ہیں ان قبالی سے پہلے تقریر فرماتے ہیں پاگ ٹانگے بولے کے کھاتے ہیں 5000 روپئے دے میرے کیوں تقریر کر کے چلے آتے ہیں کبھی کہتے کو سنا کہ میرے بعد جو پروگرام ہونے جا رہا ہے اس میں باتیں بچ رہی ہے حرام ہے تو مت سننا اگر تم نے اس میں کوئی حصہ لیا تو گناہ گار ہو گئے وہ نہیں کہہ سکتے وہ کبھی نہیں زبان لگا سکتے 80% مسلمان داڑھی والے والے بڑھا بڑھا رہا ہے وہ جو قبر پر لٹکا ہے وہ بھی صاف کر دیتا ہے کبھی مولوی صاحب کو یاد نہیں آتا جس کو نہیں یاد دے رہا یاد آتا 90% مسلمان نماز نہیں پڑھ رہا ہے علامہ یاد نہیں آتا کہ میں نماز کے بارے میں بتاؤں نہیں تو کبھی نہیں خیال آتا 5000 کی آبادی اگر ہے کسی جگہ کی جب محلے کی 500 ہے تو کبھی دیکھنے جا کے بجٹ میں 22 ہوں گے زہر میں 6 اثر میں 3 مغرب میں 3 اور عشاء میں 4 باقی کے بارے میں کیا خیال ہے یا علماء بیٹھے ہوئے ہیں محدثین بیٹھے ہوئے ہیں یا ہمارے بچے بیٹھے ہوئے ہیں کہیے تو میں جیسے بات سناؤں گا آپ ابھی مولانا کیوں دیا کیا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس نے جان بوجھ کے ایک وقت کی نماز قضا کر دی فقد کفر پر ہوتا اللہ یہ بتایا مولوی صاحب نے مفتی صاحب نے علامہ صاحب نے سود کھا رہا ہے حرام قضا ہی ہے مال کو اٹھا کے رکھے کبھی نہیں بتاتے کہ سود کیونکہ وہ ہم آپ کو سمجھنے والا بتا دیا ہے مسلمان کثرت کے ساتھ سکتے میں مبتلا ہو گیا ہے ہمیں کبھی نہیں ہوش ہوتا ہے بنا قوم کو بچانے کی کوئی بات ہے ہر کام دین سے ہٹ کر دین کی مخالفت نکلنا برسرے بغیر ہے میں تو اب دیکھتا ہوں ہندو نوجوان تیسرے دن گھر پر باتیں ہیں بڑے خوبصورت چہرے لگ رہے ہیں تو کیا نورانی ہو گئے ہیں مودی صاحب سے داڑھی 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 اتنی بڑی داڑھی لگی وہ پھر ان کو جانے کیا خیال ہے کہاں تک میرا داڑھی داڑھی تم کیوں نہیں کہتے ہو تمہاری سمجھ داری تم وہ کیوں کہتے ہو کہ تمہاری ذمہ داری نہیں ہے آپ تمہیں ایک ہی باتیں کرنا ہے اگر آپ کو محرم پسند نہیں ہے تو کیوں شریک ہو جو محرم ہے اگر آپ کو آگے پسند نہیں ہے تو کب تم سے ہم کہہ رہے ہیں کہ تمہارا مٹھاؤ اگر تخل تالیہ آپ کو نہیں بھاتا ہے
چلے آگے بہت چل رہا بہت چل رہا حضور آپ کا کیا حال ہے؟ پورے اللہ نے جنت پہنچا دیا، اللہ نے انہیں جنت سے پہنچا دیا، سب لوگ یقین کر کے ساتھ کہہ رہا ہے وہ جنت جس نے یقین چاہے گا اس ملنا کو ہم کو وجہ پہ چاہیے اس کے سردار لگا ہوتا ہے۔ واہ بے شک بے شک سبحان اللہ الحسن بن حسین سید علی کا بابا ہے تیری جنت تیری چاہیے محمود جس میں یقین تو بھی ہونا ہے ابھی سلمانوں کو ملا کے لائے جس کا نام یزید ہوگا اس کی بیٹی کے اوپر بات کرے گا، اس کے بعد بھی یزید جو ہے وہ بے گناہ ہے۔ مضبوط مستحکم ترین کتابیں تاریخ کو اٹھا کے دیکھیں، سبری سے لے کے جن کو دیکھنا چاہیں، تو یہ انقلاب ملنے کے بعد میں یزیدیوں کے آقا کے جب یزید کے پاس پہنچے تو حسین کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ قتل کر دیا گیا تو بڑا خوش ہوا، اپنے ساتھیوں کو بلانے کے بعد وہ نعمت بھی جو آپ مسلمان نعمت پینے لگا وہ بھی ساتھی بتاتے ہیں، لوگوں کو یہ نہیں بنانا چاہتے ہیں، وہ نعمت نہیں بتانا چاہتے ہیں جو کربلا کی بارگاہ جو حسین دینے چاہتے ہیں، وہ نعمت بتانا چاہتے ہیں جو کوفے کے دربار سے دمشق کے دربار سے یزید پھیلانا چاہتے ہیں۔ شراب دیگر کی پہلی کاری کی کتابیں جھوم کے کہا تھا جاؤ ہمارے بانو کو بدل بانو کو خبر کرو، آج میں نے بدر کا بدلہ لے لیا، آپ روئے شیر و سخن حضرت علامہ مولانا مولوی مفتی سید احمد اور جو حسین صاحب عظیم مزاری مکن پوری رضی اللہ تعالیٰ فرما گئے ہیں، اندھیر اوفیے کا اندھیر اوف یہ کیا خلیشے بدر پر گئی، سنے بڑے غور سے، اندھیر اوف یہ کیا خلیشے بدر پر گئی، نانا سے دشمنی تھی نواسے اکبر، نانا سے دشمنی تھی نواسے نواسے کے در گئی، حسین نے کیا مجھے کیا حسین کے باپ نے بطور خلیفہ اصول کیا تھا اور بطور اور آپ کے اور ہمارے فرمان مصطفیٰ پر کفر و ضلالت کو اسلام کے دشمنوں کو قرآن کے قابل والوں کو چلیے کر مصطفیٰ کو قائم نہ کرنے والوں کو میدان بدر میں مولا علی نے اپنی تیریات کے وہاں سے جان جان کے پوچھا ٹکڑے بھی بدلا لے پایا، دراصل مجھے دماغ آپ سے اپنا دماغ کر کے آپ کے پاس بہت سارے جو ایک جواب میرا یاد کر کے جانا ہے یہاں سے، ہم الحمدللہ اللہ ایسا نہیں بنا لی ہے، ہم پر کسی مہمان کا کوئی کیا کہنا دے سر کسی حال میں کوئی احسان نہیں،
ہمارے برابر مدنی شریف ہم اس کو مدنی شریف کبھی کسی مولوی یا مفتی کی مدنی شریف نہیں کہتے تو یاد نہ ملا یہ وہ سرزمین ہے اقدس ہے جس میں میرے آقا مدار العالمین کے ایک جلیل القد خلیفہ جن کا نام تک لوگ نہیں جانتے لیکن ان کی حکمرانی ہر دن پہ ہر جگہ پہ رہ جاتے دائے دانا شاہ دانا شاہ دانا گنام دانت جی کو گنام سید جگہ مرتی بخاری اور شاندان بنائے اور یہ آٹھویں صدی ہجری کے بزرگ ہیں جو مسلمان مدار کے نام پہ جاتے ہیں یہاں تیرہویں صدی ہجری کو لے کر کے لوگ پوچھ رہے ہیں ہائے تا ہائے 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 یہ تو وہ ہیں میرے بھوپی دار بھائی حضرت علامہ مولانا الحاج مولانا سید غلام سمدین صاحب جملہ علیہ قدر رضوان اسی بریلی شریف میں پڑھتے ہیں یہی بریلی کے مدرسے سے خارج ہوئے تھے اور اسی کوڑا پیر کا جو قبرستان جبراو بڑی مسجد ہے اس میں امامت فرمائی تھی اسی زمانے میں اپنا قدم سے انہوں نے قطب مدار نام کی کتاب کیا نام ترجمہ کیا سید الاخطار یہ کتاب لکھی تھی جس کو دیکھ کے مجھے عالم ہند نے یہ کہا تھا میاں شہزادے یہ آپ ہی کا نام ہے جو قطب بریلی ہے یہ لاہور میں بریلی میں ہوگی آپ نے کم سے کم یہ تاریخ سے گرو شناس و آگاہ کیا یہ بھی نہیں سنا ہے اتنا پڑھا تو بھی مجھے پڑھتے سے کوئی نہیں ہے ان کو تو وہاں بہت زور سے کاٹے رکھتے جان میں سننے والی بات ہے پوچھ رہی کا ہم نے پڑھا ہے تو نہیں سن رہا ہے کس کو تم نے پڑھایا بہت بڑا احسان کیا ہے دار العلوم مدرسہ والوں نے وہ تمام حق جو قرآن نے بتائیے کر دیے تھے غربا مساکین یتیم بیواؤں مسکینوں کے لیے اس سب پہ رہتی جان کے چوتل کی جو بڑی بڑی کالیے گیا بڑی احسان کیا ایسا مسلم ہم کا احسان کرتا ہے تو فیکٹری تو بتا دو نا مال بنتا ہے تمہارا ذمہ داری بتاؤ گا باپ دادا چھوڑ گئے ہو بتاؤ دیکھ رہے ہیں مجھے بتا سکتا لیکن جہاں محرم کا چاند نکلا اور پیٹ کو دیکھ لو کیوں ہوتا ہے بھائی ہم تم سے کب کہتے ہیں کہ محرم بنا ہو دیکھو حدیث پاک کے مجتبا حدیث کی کتابوں میں تو جا کے چھکا لو میرے آقا نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس دن میں حسین کی محبت نہیں ہوتی اس کو ایمان نہیں ہوتا بے شک بے شک بہت مشہور حدیث روز خطبے جمعے کے خطبے میں پڑھتے ہیں محبت و ہما موجب الحجاب سے مجھے لگا کے یقین ہے کہ اس کے ترجمہ بھی دو میرے حسن حسین کی محبت نجات کا سبب ہے آزادی کا سبب ہے من العذاب العلیم سب سے بڑے عذاب جہنم ہے اگر حسن حسین کی محبت کرو گے تو جہنم سے آزاد ہو کے جنت جاتا ہے تو ایک کوئی جبری لکھا دو نہ تو نظر آتا ہے فرمایا ہو کہ یزید کا نام لوگوں سے جنت سے بن جاؤ دکھا دو وہ ہم دکھا دیں گے دنیا کے لیے وہ ہم دکھا دیں گے ہم روئے پیٹ میں درد ہوتا ہے سب سے خاص بات یہ یاد رکھنا اگر تم سے کوئی یہ بات کہتا ہے کہ تمہارے یہاں کوئی مر جائے تو کیا ڈھول بجاؤ گے آج بجاؤ گے کیا موت کی
تم یہ کرو گے جس وقت کوئی بھی نتیجے یہ کہتا ہے اسی وقت ایمان سے خارج ہو جاتا ہے پھر اس کا ایمان سلامت نہیں رہتا کیونکہ یہ قرآن کا انکار ہے نہ حسین مرے ہیں نہ اکبر مرے ہیں نہ اصغر مرے ہیں نہ اولو محمد مرے ہیں نہ قاسم مرے ہیں نہ عباس مرے ہیں یہ سب شہید ہوئے ہیں اور قرآن کہتا ہے اور میں یوں کروں کی زمین اللہ بات مر گیا ہوگا کہ نہ کروں میں کہوں ان کو ان کا جو اللہ کے آسرن والے گئے ہیں مر گیا ہوگا کہ وہ زندہ ہوگا اللہ اللہ کے وہ زندہ ہے بھلا قلت تو شعور انہیں شعور نہیں تم دیکھو سمجھ پاؤ ایک جگہ دوسرے کا فرمایا اللہ جس قرآن میں جو آگے پڑھ کے جائیں گے اندر نہیں ہے تو تم کہا لیا ہوگا وہ اللہ اس کو بھی پہنچا رہا ہے اور تم پیروں مر گیا یہ جنگی ہو یہ کہتے تم کافر ہو گئے حسین سے دشمنی کی پہلی لڑا کہ تم نے زندہ ہو جب وہ اللہ زندہ اتار رہا ہے تم سے مردہ کر رہا ہے وہ مر گیا وہ مردہ مردہ اچھا بھی نہ ملا دس بہترم شاید وہ 1444 سے ہی جی والی سے نا 1400 سال گزار کے بعد حسین بھائی اور اس 1600 سال میں دنیا کی شہزادیوں نے یزیدیت کی انتہا کر دی لیکن سرکار حسین علیہ السلام کا ذکر نہ کل مٹا سکے نہ آج مٹا پائے نہ قیامت تک مٹا پائے شریف کے غوث اعظم لٹھ لے کے نکلیں گے اور جو بھی خود قادری کے بخاری کو مار کے پھینکے مار کا پھر گھر سے بیٹھا اور مداری سمجھتے ہیں مجھے دھاگ مدار پیرا پائے وہ مدار العالمین مطلب پور سے خبر چھوڑی اور لٹھ پکڑا وہ آ گئے بولے بھاگ جا خوشا نے میرے مداری سے پیرا ہے چھوڑ دیا وہ حتمہ درست کر ہم نے اپنا غلام سمجھ لیا نوکر سمجھ لیا ان ان ذاتوں کو جن کے صدقے میں مسلمان ہیں جن کے صدقے میں ایمان والے ہم نے نوکر سمجھ لیا قرآن کی عظمت بتا رہا ہے اللہ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون وہ ہم نے نوکر سمجھ لیا یہ قصور ہمارا ہے قرآن کا نہیں کیونکہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم سمجھتے ہیں کوئی سب کچھ ہے آج سب سے بڑی جو لانت ہے اس کو دماغ میں آپ رکھیں کہ حسین تکڑ بنے سے آج ہمارے حسین ایک ایسے جھولا ہے جو ہمیشہ پیچھا حسین ایک ایسے شاہی شہید ہے جو میدان محشر میں ہماری اور آپ سب کی بخشش کا ذریعہ بنیں گے یقین رکھیے ایمان رکھیے اور پھر یا تو یہ طے کر لیجیے آپ کہ یہ سیدھی جو کہتے ہیں یہ سب کہہ رہے ہیں یا تو یہ طے کر لیے تو دو عالم کے بھائی کو مختار ہمارے آپ کے آقا حضرت جواب محمد جواب صلی اللہ علیہ وسلم فرما گئے تو صحیح آقا نے کیا فرمایا الحسن و حسین سیدی شباب اہل جنہ میرے حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے وہ نوجوانوں کو ہوں گے سیدھا میں نوجوانوں کو ہوں گے وہ سو سال کا ان کا کچھ جیسا بول رہا ہے پچاس جیسا بول رہی ہوں بڑی نازک سی بات ہے میرے آقا نے ایک بار ایک بوڑھی عورت سے واقعہ ان کا موقع نہیں ہوتا ہے اندر کی طرح مجھے سب سے تفریح تھوڑے کرنا چاہیے میں تیرے کو دو چار باتیں سے بتانا چاہیے نہیں ابھی
اور کبھی ہمارے پاس ایک پاس ایک حقیقت سمجھا ہے آپ نے سن لی یہ بالکل پوچھ رہا ہوں آپ کو وہ بھی کہہ رہا ہوں بلو مسکراتن حرام یا ہر پیسہ کرنے والی چیز حرام ہے اب دیکھو خدا کے پاس جاتی بلو تک یہاں بھی صبح کی شام کی کئی صبح کا پاگو شام کا پاگو ادھر سب کیا ہے سب نے مسکراہٹ ہے سن رہے ہیں ہمارے مولوی مفتی صاحب کی جو خوب چباتے ہیں تمباکو خوب کھا رہے ہیں پان اور خوب کھا رہے ہیں گٹکے جب یہ مسکراہٹ میں آتے ہیں تو چھوڑنا پڑے گا اور تم نہیں چھوڑو گے تو پلو مزہ میں اپنے مزہ دیے جو آتے ہیں تم پان کھاؤ گے ہم ڈھول بجائیں گے تم پان کھاؤ گے ہم ڈھول بجائیں گے اگر میں زندہ رہا تو ان شاء اللہ تعالیٰ اسلام کی تاریخ سے خود ہی بڑے بڑی بڑی کے مانگنے والوں سے باہر شریف کو اٹھا کے دیکھے پانچ سال طریقے سے بھی ڈھول بجا جائے جی جی بے شک وہ کہو گا میں الفاظ کے ساتھ اور ان کے صفحہ نمبر کے ساتھ بتا دوں گا اور بڑے بڑے مضمون سے بتا دوں گا تم قوالی کر لو جائز ہو گئے ہم تو یہ کہتے جس کے لیے ہم کو مقام کیا آتا ہے کہ حسین کے نام پر یہ جملہ ہمارا ہمیشہ یاد رکھا یہ باروں طرف قوالی ہو رہی باجے بج رہے ہیں اس کو کبھی حقیقی حرام نہیں قرار دے پائے اور حسین کا باجے کا نام بہانہ بنا کے قرار چونکہ تم حسین کا ذکر نکالنا چاہتے تم چاہتے حسین کا نام نہ لیا جائے جب تک حسین کا نام کربلا کا نام مسلمانوں میں رہے گا تم لاکھ بلاک سے بنا لو مولوی مفتی بنا لو تمہاری یہ فرق کبھی نہیں کھائے بے شک البت سے حسن حسین کی کھائے گا اس لیے تم سے مٹانا چاہتے ہو لیکن تمہارے بس کا لوگ ہے ان کے ساتھ ہی کم سے کم درباری اتنے کے 1600 تم نے مجھے بولا لوگ تصدیق کر بتا دی اور پھر بہت بڑا استطاع تیار کیا ہے جو خلیفہ وقت کے خلاف بغاوت کر رہے ہو خلیفہ اب وہ موقع نہیں ٹائم بھی نہیں تو اس کے لیے کیا حکم ہوا شریعت کا حکم لکھ دیا مولوی مفتیوں نے اس کا قبر چاہے تو مار دیا جاتا اور 1600 مولوی مفتیوں نے اس پر مہر لگا دی دل پہ ہاتھ رکھو اور یہ بتاؤ کہ بھاری ہو گیا ہو گیا دھرنے میں ہو گیا ہو گیا ہو گیا جہنم میں ہو گیا تو وہ ہو جائے گا تو یہاں جھوٹا کون ثابت ہو رہا ہے ہمارے آپ کے آقا نے تو فرمایا جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے اور تم مزدور کے بچے مہر لگا کے لگا رہے ہو کہ خلیفہ وقت سے بالا بچی تو جہنم ہے قتل جائے گا ان کا اس طور سے آج تک یزیدی جہنمی ہے قیامت تک جہنمی نہیں ہے ہم حسین کے نام کے بھی فائدہ صاحب بڑے اچھے لیے رابطے چلائے اللہ تعالیٰ آپ سب کو حق کو لیا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے حاضر ہے آج اسود پتھر اسود کہتے ہیں کالے کو وہ کالا پتھر کابل کابل اللہ شریف منصب ہے اس کو صرف میرے آقا نے چھوا تھا جب قبیلوں میں جنگ ہو گئے قتل و غارت گری ہونے والی تھی اور یہ طے کیا تھا صبح جو آ جائے تو فیصلہ کر وہ صبح آقا تشریف لائے میرے بس یہ فیصلہ کرنے میرے آقا نے چادر مبارک اٹھائی بچھوائے لوگوں سے اور اپنے دست رحمت سے جھگڑا ختم ہو گیا تو جس کو میرے آقا نے اپنے دست رحمت سے چھو لیا قیامت تک کے لیے وہ آپ کے لیے باجی کی صورت ہے جاؤ گے تو بوسا نہیں لو اس کو تو تمہارا حل کامیاب نہیں اور اب تو یہ ہو گیا ہے شریعت کے حکم دے دیا اس قدر لاکھوں کا مجمع ہے تو ایک لکڑی لے لو بڑی ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں بھائی لوگ سمجھا دیجیے ایک لکڑی لے لو اور دور سے حجرِ اسود پتھر کی طرح ویسے دکھاؤ او اسلام جی اور دکھاؤ اور چوم لو تمہارا وہ حجرِ اسود کو جس کو دستے اقدس سے اٹھایا
دور سے آپ چوم لو نا اس لکڑی کو چوم لو حضرت متوا دور ہے تو تمہارا رکن ادا ہو گیا اور اس ذات اقدس کو جو جوش پیغمبر پر سواری کر رہی ہے اس ذات اقدس کو جو حالت سجدے میں پیٹ پہ جلوہ فرما ہو رہی ہے اس ذات اقدس کو جس کو جان گھر سے میرے آقا بوسہ دے رہے ہیں اس کے یادگار کو ہم چوم لے تو بے شک بے شک میں حرام دکھائی رہے تمہاری اب تو حرام ہی ہو گئی باجے بج رہے ہیں اگر دولہا شاہ کے بازار کے سوداگران کے برابر میں قوالیوں ہو رہی باجے بج رہے ہیں اور ہر جگہ کی قوالیوں میں باجے بج رہے ہیں اور تمہارے منہ پھوٹ گئے تم نہیں کہہ سکتے ہو تو پھر دور بدل ہی جائے گا یارو دشمن کو بھی کھائے گا یارو ایک دن دیش میں تم ہی ہو گئے ایک دن وہ بھی آئے گا بے شک کل بھی تم سے آج بھی ہوتا ہے مت تک تم ہی ہو گئے حسین کو کوئی مٹا پایا ہے نہ مٹا پائے گا حسین کو مٹھا دینے کا مطلب ہمیشہ یاد رکھنا اسلام کو مٹا دے گا اور میرے اور آپ کا فائدہ نے جو بات کہی ہے اس حدیث پاک کی پوری پوری کو ہے کبھی موقع ہوا تو میں کروں گا آخری سے دوسرا مسئلے کے ساتھ بات کر دوں گا میں آیا صاحب نے فرمایا ہے بہت میں سنتا لیکن حسین کی لاش کو تو تھوڑے کے ٹانکوں سے روک دیتے